بی بی کی طبیعت خراب تھی, وہ لیاری میں کوئی جلسہ کر رہی تھیں. نصرت بھٹو صاحبہ, شی واکڈ ان آر اسٹور. انہوں نے کہا اف یو ڈونٹ مائنڈ اگر میں یہ جوڑا گھر لے جاؤں. میں نے کہا آف کورس آپ لے جائیے جوڑا گھر, ان کو جا کے دکھا دیں اگر ان کو پسند آتا ہے. بی بی نے دیکھا, آئی تھنک انہوں نے ٹرائی بھی کیا, ان کو بہت پسند آیا. فٹنگ تھوڑی سی آؤٹ تھی. پھر ہمارا ٹیلر گیا ان کے گھر پر, وہاں جا کے ٹیلر نے آلٹریشن کری. ہم نے کبھی سوچا ہی نہیں تھا آپ کے, مطلب وہ ایک ہوتا ہے نا خواب خیال میں بھی نہیں یہ بات تھی کہ یہ آؤٹ فٹ جب بن رہا ہے تو یہ پہنے گا کون. لکیلی تھوڑے دن پہلے ہی بن کر آیا تھا. مے بی اٹ واز جسٹ کیا کہنا چاہیے, ڈیسٹنی تھی کہ وہ یہ آؤٹ فٹ یہیں سے خرید کے پہنے. را سلک کے اوپر بنا ہوا ہے, شفون کا دوپٹہ ہے اور اس کے اوپر میجنٹا پنک کلر سے ایپلیک کا کام ہوا ہوا ہے اور سارا ٹریڈیشنل زردوزی کا کام ہے. ایٹ دیٹ ٹائم یہ دونوں کلر بہت ان تھے, دس لائم گرین اینڈ رانی پنک.